अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। आज 8 मई 2021 है और आज दिन है हफ्ते का। इस वीडियो के अंदर वज़ीर आज़म इमरान खान के दौराए सऊदी अरब की बात करते हैं कि ये दौरा कितना कामयाब रहा है, इसमें पाकिस्तान को कितनी कामयाबियां मिली हैं, पाकिस्तान का क्या फ़ायदा होने वाला है, सऊदी अरब को कितना फ़ायदा होगा और मसला कश्मीर पर पाकिस्तान को क्या कामयाबी मिली है, इंडिया और पाकिस्तान के जो मुज़ाकरात चल रहे हैं उसमें क्या नई पेशरफ्त हुई है। लेकिन सबसे बड़ी और सबसे अहम खबर जिसकी बात हम सबसे पहले करेंगे, वज़ीर आज़म ने मदीना मुनव्वरा का दौरा किया है। वज़ीर आज़म आज मदीना मुनव्वरा पहुंचे हैं, जहां उनका इस्तकबाल मदीना के गवर्नर ने किया है। वज़ीर आज़म ने रोज़ा रसूल पर हाजिरी दी है और वज़ीर आज़म के लिए ख़ास तौर पर रोज़ा रसूल के दरवाजे खोले गए हैं और वज़ीर आज़म ने डायरेक्ट कब्र मुबारक पर जाकर फातिहा खानी की है और दुआ मांगी है। ये किसी भी मुल्क के वज़ीर आज़म के लिए सबसे बड़ा एजाज़ होता है, किसी भी मुसलमान के लिए बड़ा एजाज़ होता है और इमरान खान के लिए ये एक ही टर्म में तीसरी दफ़ा ऐसा हुआ है कि जब उनके लिए मदीना शरीफ के दरवाजे खोले गए हैं। अब सबसे अहम बात, वज़ीर आज़म जब मदीना की हदूद में एंटर हुए हैं, वज़ीर आज़म ने अपने जूते उतार दिए थे। अब एक वीडियो मैं आपके सामने रखता हूं कि जब वज़ीर आज़म उतरते हैं वो तैयारे से और वो मदीना की सरजमीन पर कदम रखते हैं, तो उस वक्त उन्होंने जूते नहीं पहने होते। वज़ीर आज़म कहते हैं कि मेरी मोहब्बत का ये तकाजा है और फिर इस पाक सरजमीन का ये तकाजा है, ये जिस बड़ी हस्ती का, ये जिस शहनशाह का घर है, ये जिस शहनशाह का शहर है, मुझे ये ज़ेब नहीं देता कि मैं उसके घर में आऊं, मैं अपने महबूब के कदमों में आऊं और मैं जूतों समेत आऊं। लिहाजा मैं तो गुलाम हूं और गुलामी का तकाजा ये है कि मैं जूतों समेत हरगिज ना हूं। तो ये इश्क और मोहब्बत की इंतहा है, ये प्यारे आका से मोहब्बत और इश्क की इंतहा है कि उनका एक गुलाम मदीना शरीफ में जाता है, हालांकि वो वज़ीर आज़म है, हालांकि वो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस से मिलके आ रहा है, हालांकि रात को ही उसका जो है वो पर्पल कारपेट इस्तकबाल हुआ है, हालांकि वो सऊदी अरब के सबसे बड़े क्राउन प्रिंस से मिलके आ रहा है जो पूरे सऊदी अरब को रूल कर रहा है। लेकिन उसके नजदीक सबसे बड़ा प्रिंस, उसके नजदीक सबसे बड़ा शहजादा नबी पाक की जात है। वो सबसे ज्यादा मोहब्बत नबी पाक से करता है कि वो कहता है कि मैं जूते, मेरा ये मेयार ही नहीं है कहां मैं और कहां मोहम्मद की जात, मेरा ये मेयार ही नहीं है कि मैं मोहम्मद के शहर में जाऊं और मैं जूते पहन के जाऊं। तो आज गुलामी का हक अदा कर दिया, मोहब्बत का हक अदा कर दिया। आप देखते हैं कि इमरान खान साहब अक्सर जब तकरीर करते हैं तो वो कहते हैं मेरा रोल मॉडल मेरा नबी है, और वो जब भी खिताब करते हैं किसी जगह पर जाके तो वो हदीस पाक से शुरू करते हैं, वो हदीस का जिक्र ज़रूर करते हैं। अक्सर वो कहते हैं कि प्यारे आका का ये फरमान है कि कोई कौम भी उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकती या कौमें इसलिए तबाह होती हैं कि वो गरीब को तो सजा देती हैं लेकिन अमीर को छोड़ दिया करती हैं। तो आज वज़ीर आज़म ने उस कामली सबूत दिया, ये एक्टिंग नहीं है। आप मुझे बताएं, इमरान खान सऊदी अरब में है, क्या वो सऊदी अरब में मदीना के अंदर शूज उतार कर जाएंगे मदीना पाक पर हाजिरी देने के लिए तो सऊदी अरब उससे खुश होगा? क्या वली अहद ज्यादा पाकिस्तान की इमदाद करेगा अगर इमरान खान ऐसे करेगा? या इमरान खान अगर शूज उतार कर जाएगा तो पाकिस्तान में उसे ज्यादा वोट मिलेंगे या पाकिस्तान में उसकी ज्यादा इज्जत होगी? बल्कि सऊदी अरब के अंदर तो ऐसे फिरके हैं, ऐसे लोग हैं जो इसको बिद्दत समझते हैं, जो इसको जहालत समझते हैं कि देखिए जी मोहम्मद पाक के कब्र मुबारक की इतनी इज्जत करते हैं, ये दीवारों को चूमते हैं, तो वो इसको बिद्दत समझते हैं। वहां पर आपने शूज उतारे हैं और मदीने की जो एक हुर्मत है, एक तकद्दुस है, उसकी जो है वो सबूत दिया है। और आज यकीनन इमरान खान साहब ने तमाम उम्मत मुसलमान के दिल जीत लिए हैं। अब जी वज़ीर आज़म के दौरे के हवाले से ज़रा बात कर लें। मेरे पास अल जज़ीरा की खबर है। अल जज़ीरा कहता है कि पाकिस्तान और सऊदी अरब
عرب جو ہیں وہ ایگری ہو گئے ہیں کہ اب ہم کبھی جدا نہیں ہوں گے، ہمارے تعلقات پہلے سے مضبوط اور مضبوط اور مضبوط ہوتے جائیں گے۔ پاکستان کے تعلقات جو پہلے خراب ہوئے تھے کشمیر ڈسپیوٹ کی وجہ سے، الجزیرہ کے اندر لکھا گیا ہے کشمیر کی وجہ سے پاکستان کے تعلقات خراب ہوئے تھے، لہٰذا اب سعودی عرب نے یقین دہانی کروائی ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ مسئلہ کشمیر اور دیگر مسائل پر تعاون کریں گے اور پاکستان ہمارے ساتھ تعاون کرے گا۔ تو لہٰذا یہ ایک بڑی خوشخبری ہے کہ سعودی عرب مسئلہ کشمیر پر تعاون کرنے جا رہا ہے، اور سعودی عرب کے تعاون کرنے کا مطلب یہ ہے کہ او آئی سی کے باقی جو ممبر ممالک ہیں یعنی پوری امت مسلمہ مسئلہ کشمیر پر بولنے جا رہی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ یو اے ای کے شیخ محمد بن زید بھی وہاں موجود ہیں، اور یہ اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ بھارتی وفد وہ بھی موجود ہے سعودی عرب میں۔ تو لہٰذا سعودی عرب اور یو اے ای چاہتے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا کے تعلقات ذرا بہتر ہوں، دونوں ملکوں کے اندر جنگ ختم ہو اور مسئلہ کشمیر حل ہو، مسئلہ کشمیر ختم ہو۔ اگر مسئلہ کشمیر ختم ہو جائے تو پاکستان اور انڈیا کا تنازع ہی ختم ہو جاتا ہے۔ تو یہ بہت بڑی خوشخبری ہے آپ کے لیے کہ اللہ کرے کہ مسئلہ کشمیر حل ہو اور انڈیا اور پاکستان کے تعلقات بہتر ہوں۔ پھر جی عرب نیوز کہتا ہے کہ جو خان صاحب نے تاریخی دورہ کیا ہے نا، اس سے ہم بہت خوش ہیں اور اس سے دونوں ملکوں کو فائدہ ہوگا، دونوں ملک اب ٹریک پر آئیں گے۔ یعنی اس قدر سٹریس پائی جا رہی تھی سعودی عرب کے لوگوں میں، سعودی عرب کے میڈیا میں اور سعودی عرب کی حکومت میں کہ اب ہمارا کیا بنے گا، اتنی جنگیں ہم نے چھیڑ لی ہیں، پھر ہم نے اسرائیل کو پہلے کہا ایکسیپٹ کرتے ہیں، اب ہم ایکسیپٹ کر نہیں رہے، ادھر سے پریشر ہے، امریکہ نے ہمارا ساتھ چھوڑ دیا جو ہم نے ایکسیپٹ نہیں کیا، یمن کی جنگ میں ہم پھنس چکے ہیں، ایران کے ساتھ ہماری دشمنی ہے، پاکستان جو ہمیشہ کام آیا کرتا تھا اس کے ساتھ بھی ہم نے تعلقات خراب کر لیے ہیں۔ تو پھر عرب نیوز کہتا ہے کہ اب ہم خوش ہیں، دونوں ملکوں کا فائدہ ہوگا اور ہم پاکستان کو مالا مال کر دیں گے، پاکستان کو جب قرض کی ضرورت ہوگی وہ بھی دیں گے، پاکستان کو تیل میں بھی ہم جو ہے وہ رعایت دیں گے اور ہم ہر طرح سے پاکستان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ اور آج عرب نیوز کی جو ویب سائٹ ہے اور عرب نیوز کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے اس کے کور پر انہوں نے عمران خان کی تصویر لگائی ہوئی ہے۔ دیکھیے ایک بہت بڑا ادارہ ہے لیکن انہوں نے اپنے کور پیج پر عمران خان صاحب کی تصویر لگائی ہوئی ہے۔ تو آپ ذرا عمران خان صاحب کا لیول اور معیار چیک کریے کہ کس قدر اس دورے کو عرب دیکھ رہا ہے۔ پھر جی فورن پالیسی امریکہ کا ایک بڑا ادارہ ہے، فورن پالیسی کے اندر ایک آرٹیکل چھپا ہے کہ پاکستان اور سعودی عرب کے جو ریلیشنز بحال ہوئے ہیں اور وزیر اعظم نے جو سعودی عرب کا دورہ کیا ہے اس کے بعد پاکستان کی معیشت اوپر اٹھ جائے گی، اس کے بعد پاکستان کی معیشت بہت اوپر جائے گی اور پاکستان کو خطے میں بہت ہی اہم رول مل جائے گا۔ پاکستان کے گرد جو مشکلات گھیرا ڈالے ہوئی تھی وہ مشکلات پاکستان کی کم ہو جائیں گی، تو یہ امریکہ خود کہہ رہا ہے۔ پھر TRT ورلڈ کی ایک خبر ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے جو ایگریمنٹ ہوئے ہیں عمران خان کے وزٹ سے، تو اس سے یہ لگتا ہے کہ اب سعودی عرب اور جو عمران خان ہے وہ دونوں مل کر آگے بڑھیں گے اور سعودی عرب نے عمران خان کو ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ حالانکہ لکھا گیا کہ عمران خان جب اقتدار میں آئے تھے تو پہلا ان کا جو فورن وزٹ تھا سعودی عرب ہی کا تھا، لیکن اس وقت سعودی عرب تھوڑا ڈر رہا تھا، عمران خان کے ساتھ وہ چلنا نہیں چاہ رہا تھا، وہ نواز شریف کو پسند کرتے تھے۔ لیکن اب عمران خان کے اور ان کے جو تعلقات ہیں وہ بہتر ہو گئے ہیں، لہٰذا پاکستان کی معیشت آسمان کو چھوئے گی، پاکستان میں بہتری آئے گی، پاکستان کے جو ورکر کام کرتے ہیں سعودی عرب کے اندر ان کو عزت سے نوازا جائے گا، سعودی حکومت ان کے ساتھ تعاون کریں گی، ان کو فری کرونا وائرس کی ویکسین لگائے گی اور انہیں مزید عزت سے دیکھا جائے گا۔ پہلے جو ان کے ساتھ زیادتیاں ہوتی تھی وہ بھی ختم ہوں گی اور پاکستانی سفارت خانہ بھی ان کے ساتھ اب بہتر ٹریٹمنٹ کرے گا۔ تو وزیر اعظم کا یہ بہت میں نے آپ کو بتا دیا کامیاب دورہ تھا، اس سے زیادہ یار کیا کامیابی ہو سکتی ہے؟ ہم یہاں پہ بیٹھ کے تڑپتے ہیں کہ کب مدینہ شریف کی زیارت کریں اور پھر جن کے لیے مدینہ شریف کے روزہ رسول کے دروازے کھولے جائیں ان کی تو بات ہی کیا ہے، ان پر خاص کرم ہوتا ہے مولا کا، اگر وہ محسوس کریں تو میرے خیال سے اب عمران خان صاحب کو ایک اہم رول مل چکا ہے۔ اب افغانستان کو بھی عمران خان صاحب نے دیکھنا ہے اور اسرائیل کو بھی دیکھنا ہے، فلسطین کو بھی دیکھنا ہے، امت مسلمہ میں عمران خان نے ایک اہم رول ادا کرنا ہے۔ آپ رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔